کے لیے ہونا چاہیے تھا۔ اب جو ہے فاطمہ رضی اللہ کا نکاح علی رضی اللہ عنہ سے ہوا، اور یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کچھ دیا کچھ دیا۔ کوشچن یہ ہے جس کو دلیل بنائی جا رہی ہے، ہاں دیکھو دیا دیا، آپ خود بول رہے ہیں دیا، ٹھیک دیا، اور دیا کیوں؟ میں اس کی دلیل بھی رکھتا ہوں۔ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ خود فرماتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب فاطمہ رضی اللہ کو اپنے لخت جگر کو جب ودائیگی کی، جب میرے پاس بھیجا تو ایک سفید اونی چادر دی، ایک پانی کی مشکیز، بوٹل سمجھ لیجیے آج کے دور میں پانی تھیلے میں جو چمڑے کے بھرا جاتا تھا، مشکیز دی، اور ایک چمڑے کا تکیہ دیا جس میں جو گھاس بھری ہوئی تھی، چھال بھرے ہوئے تھے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ مسند احمد کی روایت میں اور دو چیزیں آتی ہیں، چکی دی، چکی پیسنے کے لیے، اور آتا ہے دو مٹکے دیے۔ کیا کیا دیا؟ ٹوٹل دونوں حدیثوں کو ملا لے تو ایک، پہلا تو پتا چلا ایک اونی چادر، ٹھیک ہے۔ دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جو چیز دی وہ یہ ہے کہ ایک پانی کی بوٹل، مطلب مشکیز دی۔ تیسرا آپ نے جو دیا وہ ایک تکیہ دیا، ٹھیک ہے۔ چوتھا آپ نے ایک چکی دی، اور پانچویں چیز جو اس میں پتا چلتا ہے وہ یہ ہے کہ دو مٹکے دیے گئے پانی کے، ٹھیک یہ دیے گئے۔ تو آپ دیکھیے آپ نے خود بول دیا، تو پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تو پھر ہم کیوں نہیں دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو آئیے اس بات کو ہم تھوڑا سمجھتے ہیں۔ سنن ابن ماجہ، سنن نسائی، مسند احمد اور سنن ابو داؤد۔